دوسرا عیسیٰ وہ الگ ہوگا، وہ بنی اسرائیل والا نہیں ہوگا۔ یہ روایت بھی، اس کے علاوہ اور روایات بھی اس سال کتاب میں کھول کھول کے رکھ دی گئیں۔ اور یہ جو بڑے بڑے آتے ہیں، جی ہم چیلنج قبول کرتے ہیں، ہم چیلنج قبول کرتے ہیں، آگے سے کیا کہتے ہیں، ما کانا محمد ابا احد من رجالکم، یہ آیت سورہ الاحزاب کی آیت کوٹ کرتے ہیں 40۔ اور دیکھو یہ قرآن میں لکھا ہوا ہے خاتم النبیین، خاتم نہیں ہو، عقل کے اندر کس نے کہا محمد خاتم النبیین نہیں؟ کیا تم نے الکتاب پڑھ لیا؟ اگر تم الکتاب پڑھو تم خود جھوٹے مکار ثابت ہو جائے، تو جو تم الزامات لگا رہے ہو، کس نے کہا محمد خاتم النبیین نہیں؟ میں نے تو کھول کھول کے واضح کیا خاتم النبیین کا مطلب ہو رہی ہے جو تم لوگ لیتے، تمہیں تو پتہ نہیں خاتم کیسے کہتے ہیں، النبیین کیسے کہتے ہیں۔ اس میں کھول کھول کر واضح کر دیا خاتم النبیین کیا ہے، وہ آیت جو ہے جس کو تم لے کر بڑے پھدک رہے ہو، وہ آیت ایک نہیں کئی پہلوؤں سے کھول کھول کر واضح کر دی، وہ آیت تو آج میری تاریخ ہے، وہ تو آج میں نے کھول کھول کر واضح کیا، اور وہ آیت تو آج مجھے یاد دلا رہی ہے آپ کو کہ یہ تھا اللہ کا رسول جس نے یہ آ کر بات کی تھی۔ تم تو ختم نبوت کہتے ہو، قرآن میں ختم نبوت کہاں ہے؟ قرآن میں ختم النبیین ہے۔ تم تو نبیوں کا آخر کہتے ہو، قرآن میں نبیوں کا آخر کیا ہے؟ قرآن میں بتاؤ کہاں لکھا ہے آخر الانبیاء، کہیں لکھا ہوا؟ قرآن میں تو خاتم النبیین ہے، تو خاتم النبیین پر تو میں نے بات کی، میں نے کھول کھول کر واضح کیا۔ اگر ایک بار اسے پڑھ لو تو تمہیں شرمندہ نہ ہونا پڑے۔ تو بہرحال یہ ہے سورہ جمعہ کی آیات میں بالکل کھول کر واضح کر دیا، اور آگے اگلی آیات میں یہ بھی واضح کر دیا کہ آخرین میں کسے کب کس طرح بیس کیا جائے گا۔ آخرین میں بھی رسول بالکل اسی طرح بیس کیا جائے گا جیسے محمد کو بیس کیا گیا تھا۔ آج جو اللہ کے رسول احمد عیسیٰ نے آنا تھا، بالکل اسی طرح آنا تھا جیسے محمد کو بیس کیا گیا تھا 1400 قبل، جیسے ہر رسول کو بیس کیا جاتا رہا۔ تو میں تو بالکل اسی طرح آیا ہوں، مجھے تو ہوا، ذرا بتاؤ مجھے کوئی دنیا کی کوئی طاقت غلط سادہ کیا، میں فطرت کی زبان نہیں ہوں، میں فطرت کا ترجمان نہیں ہوں، میں جو فطرت ہے اس کی ترجمانی نہیں کر رہا؟ فطرت میرا رب ہے، میرا رب وہ اللہ جو گڑا ہوا تمہارا آسمانوں پر چڑھا ہوا ہے، وہ تو نہیں ہے، اس کا تو کوئی وجود ہی نہیں ہے، پہلے اس کا وجود تو ثابت کر لو۔ میرا رب تو ہر طرف تمہیں نظر آ رہا ہے، میرا رب کیا وجود نظر آ رہا ہے؟ اس وجود کے علاوہ اور کچھ ہے ہی نہیں، کوئی دوسرا وجود ہے ہی نہیں۔ بہرحال تو سورہ الجمعہ کی آیات میں بالکل کھول کر واضح کر دیا، یہ سورہ پوری کی پوری سورہ الجمعہ جب تم پڑھو گے تو تمہیں پتا چلے گا کس کی تاریخ ہے، کھل کر واضح ہو جائے گا جو تم الزامات اور بہتانات لگا رہے ہو۔